ظالم میں نہ کیما کلا ہوں میں وہ تو بندہ ہے وہ کہ بندہ میں خدا ہاں وہ تو بندہ ہے تو خدا نہیں تھی سکتا جناب دانیال اسلام کو اوہ رب ہے کہ جے میں قتل کر دوں سچ نہیں ہوگا آپ نے فرمایا کہ میں نبی ہوں میرے دل میں فقط خوف اللہ کا ہے میں قتل کو نہیں کرتا شہادت کو پیچھے نہیں ہٹتا اے خوف انبیاء دے دل وچ نہیں ہوندا اللہ خوف ہون علیہم انہاں دے کوئی خوف نہیں ہوندا میں اس چیز کو ترجیح دینا کہ میں رب دی بارگاہ دے وچ ظلمن قتل تھی کے پہنچا مگر کہیں بدبخت دے سامنے سر نہیں جھکاواں کہیں کو سجدہ نہ کرا اور غیرت مند غیرت مند خوددار بندہ خدا دی قسم ہے سانھا تے چڑھ دے سی خوددار بندہ کہیں دے سامنے سر نہ جھکے سی مشن دے فکر دے سودا نہ کرے سی بھاویں تے جیلا نصیب تھی سن سونے دے چڑھ دے سی پر ممتاز قادری کر جملہ ہی کولے سی گستاخ رسول کی ایک صدا سر تن تن سے جدا سر تن سے جدا جناب بخت جناب دانیال علیہ السلام نے جے اے گل کی تھی بخت سچ تھی بخت نہ ہرے تے خواب دے سامنے لکھا کیا ہوتا تے پتہ ہے اپ نے کو پتہ ہے میں نبی ہوں میں خدا علم دیتے نبی کو جو چیز غائب ہے اگر طاقت اللہ کرے اللہ علم عطا فرماوے تو نبی غائب دا علم بھی جان ہے جنت غائب ہے پر اللہ علم دیتے نبی جان دے علم غائب دا علم ٹھیک ہے نبی اپ نے فرمایا تھا خواب رکھے ایک پوت تھے میں خواب رکھے بس تو ساری ہوئی ہیں پیچھے کو جیویں دسا وے تو نال یاد آوے وہ خواب رکھے جی ہاں ہن جی ہتے آ گئے کیوں سامنے جو ایک بندہ بیٹھا سامنے جو کامل ہے اور خواب رہی تھی بوتے انہا سر سونے رہے تو کہ جی ہائی میں آپ نے کہنا سینہ چاندی رہے جی ہائی میں رکھے دیڑھ تانبے رہے جی ہائی میں رکھے ایمیں جلدی رہا میں تو پہ اٹھے میں نے ہماش باختہ پھینا میں نے کیوں سامنے جو نبی رہے جو رب کیا ہے کہیں جابر دی کہیں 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 کاہر دی کہ وہ نبی نے سامنے بہ سکے آپ نے فرمایا تل اونٹن تل تے روحے دائے دین بخت سر دی ساری ختم یہی دا تکبر آ کر سب اجرا فونڈری دا ذریعہ تروٹا ہے اگ تیرے ساوا بخت نصر سہا جھنگ ہیں آپ نے فرمایا جناب دانیال اسلام نے اتلا حصہ سونے دا بچلا چاندی دا وال لوہے دا وال تانبے دا فرمایا تیرے پیر مٹی نے جینا مرضی تو جا میرے اسمان دے نال تیرا قد پیا لگدا ہے مگر سن گیں پیر مٹی دے اور ہمیشہ ظلم جتنا مرضی طاقت پر کیوں نہ ہوئے خدا دی قسم جا میرے دا پیر ہمیشہ مٹی دے ہوندا ایک واری بہاد کر کے حق دا کلمہ بلند کر کے تے ایک جینا مرضی سونے دا بت کیوں نہ ہوئے پیر مٹی دے اس نے ایک پھٹے تے زمین دو سی اے پھٹے اے دا بتا یزید امام حسین ایک خدا مارے زمین دے بارے کیوں پیر ہی کہنا معلوم تھا کہ باطل دے پیر اتنے جو مرضی مضبوط ہوئے باطل دا ہمیشہ فریاد کمزور ہو سی جناب دانیال اسلام نے چلے دسیا ان کی بجیا خراب پہ ہو رہی تے ماتی میں مٹی دے تے بوتی میں ڈھا دے اتو ایک پتھر ہوا سکے ہن تعبیر تے دس جناب دانیال اسلام کون اج دے رب بس تو بس دزال بس ایسی تو نے دس تعبیر تے تعبیر کیا ہے اپ نے کہا تعبیر ہے کہ جتنا مذہب گزر چکے جتنا نبی گزر چکے انہیں دین منسوخ بات کرتا یہ لکھا منسوخ آپ نے ہمیں دیا منسوخ غلط آپ نے فرمایا تیرا تختی ڈیڑھ سال رہ گئی کر گئی تم ہائے ہائے تو ڈھاک دے فور سے بول رہا ہے سب کو پمنجا لا ہے لا نہ سکے سمجھ میں کہ قران نہ سنا لیکن حدیث نہ سنا پر سن گئے تھوڑا پاس تو سر پہ رات تم گئے تو ختم ہے پاس تو سر دین تجھے میں نے پاس ختم اپ نے کیا اچھا اے راستہ چلو نبی اے راستہ جڑا وہ پتھر رکھے او کون ہے او جو پتھر اسمان تو آئے آ کے بت کو سٹینا پڑے بت جٹھے ٹکڑے ٹکڑے تھی گئے او کون ہے جناب دانیال علیہ السلام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشخبری سنوے دے پر آپ نے فرمایا جڑا او پتھر تو سونا جیا آئے آخری بوتے کو ڈھا دیتے تے او پتھر ول بددا ملے تے بددا ملے جناب دانیال علیہ السلام فرمایا کہ تے کو میرا سیدا پیا ایک نبی آخر الزمان جڑا عمر لقب پیسی آون والا ہے اودی
ਪੱਠੀ ਮਾਰੀ ਹੈ ਇਹ ਬੁੱਧ ਤੇ ਮਜ਼ਹਬ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕੇ ਜੋ ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਸਤੀ ਹੈ ਇਹ ਬੁੱਧ ਦੀ ਕਰ ਠਾਇਵੇਂ ਸੀ ਉਹ ਪੱਥਰ ਆਗਰੀ ਨੂੰ ਸੱਟਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਪੱਥਰ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧਦਾ ਪਈ ਉਹ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਹੈ ਆਇਆ ਤੇ ਫਕਤ ਮੱਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਹਾਂ ਤੇ ਮਹਦੂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਵੰਸੀ ਇਤਨਾ ਫਕਤ ਮੱਕੇ ਚ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਬਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੱਕ ਵੀ ਆ ਸੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਹਰ ਕੋਨੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਖਰ ਹੁਣ ਉਹ ਪੱਥਰ ਦੀਨ ਹੈ ਉਹ ਵੱਧਦਾ ਵੇ ਤੇ ਤੇਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਖਤਮ ਹੈ ਜਨਾਬ ਦਾਨੀਆ।